السلام علیکم. یہ مہینے میں جو پڑوسی لوگ میٹھا دیتے اور حلیم پڑوسی, تو وہ کھانا کیا نہیں کھانا؟ بھائی نے سوال کیا کہ محرم کے مہینے میں اگر کچھ لوگ اگر کھانا وغیرہ میٹھا وغیرہ اگر بھیجتے ہیں تو کھانا صحیح ہے نہیں. دیکھیے, اگر عام اعتبار سے کوئی کھانا بنا رہا ہے عام اعتبار سے, تو اس میں تو کوئی حرج نہیں. عام اعتبار سے مراد یوں ہی کسی نے بنا لیا کہ بھائی آج 10 محرم ہے اور ہم آج روزے سے ہیں, تو شام میں روزہ کھولیں گے. تو روزے میں جنرلی لوگ کچھ نہ کچھ الگ بناتے ہیں, اس نسبت سے کسی نے کچھ میٹھا اور کچھ الگ چیز بنا دی تو ایک الگ مسئلہ ہے. لیکن اگر کوئی مخصوص ہے ٹریڈیشن کی وجہ سے یا کوئی بدعت کی وجہ سے یا کوئی خرافات کی وجہ سے کرتے ہیں تو آپ اوائڈ کریں. تو یہ ڈیپینڈ ہے سامنے والا بھیجنے والا کس عقیدے کا ہے, آپ وہ دیکھ لیں. اس کے اعتبار سے اگر وہ صحیح العقیدہ ہے, آپ جانتے ہیں کہ بدعت خرافات نہیں بھیجیں گا تو کوئی حرج نہیں, لیکن آپ جانتے ہیں کہ نہیں یہ تو خرافات وغیرہ کر کے بھیجیں گا تو اوائڈ کیجیے. تو بہرحال یہ ڈیپینڈ ہے, ورنہ عام اعتبار سے کوئی, چونکہ اس دن لوگ روزہ ہے, ہوتا ہے روزہ ہے تو لوگ جلیبی منگا کے کھاتے ہیں, حجی منگاتے ہیں, ساتھ میں پھل فروٹ منگاتے ہیں, اسپیشل کھانے منگاتے ہیں, تو وہ نسبت سے تو انشاءاللہ کوئی حرج نہیں ہے. لیکن اگر مخصوص ہے تو پھر آپ کو دیکھنا ہوگا, اس کے اعتبار سے آپ اگر وہ درست ہے تو کھائیے, نہیں ہے تو اوائڈ. کسی نے ایک سوال